کو اپنے کمرے میں جایا ہے اور جب دروازے سے اندر داخل ہو تو خیر کی خبر سنو تمہارے ماں نے کہہ رہے ہیں تمہاری بیٹیاں خیر کیسے سے اور یہ بہت بڑی اطلاع ہے آپ کے لیے کیوں نہ ہو کہ جتنا بابا جی بہت بکرم ہے میری جان کے بہت بکرم ہے کہ جتنا ہم اہل بیت نے اٹھانا تھا آپ کے لیے اٹھانا ہے
فضائل حسینی کا انجمن کا نام اگر دیانت کے سمجھ سے کہ جو حسینی ثقافت ہے اس کی پہچان چلا حسینی سے جو ہماری مذہبی ہے جو تہذیب ہے ہم پیدا نہیں ہے اس لیے آج بھی عادت ہے کہ بس 15 20 منٹ ڈومینیٹ اور ہو سکے سکے ہماری پرداری پڑی روشنی کم کر رہا ہے کہ اب تو یہ کلام کلام